یہ تھوڑی سی ہے. ہاں یہ رات کو یہاں آج پروگرام ہے, مغرب کے بعد جو ہے نا یہاں پروگرام ہے. یہ نا وہ سیلفی آف دا ایئر کی طرح ہو جائے, آگے آ جاؤ پیچھے سے کوئی بھی ہو جائے گا. ایک منٹ پیچھے جانے کا. ایک منٹ ساری آئی یہ رات کو پروگرام ہوگا یا مغرب کے بعد کتابوں کا رات کو جعفر بھائی کو ملے آنا. صحیح ادھر ہی آج بندی نہیں ساڈے پیر صاحب.